अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्लास 7th उर्दू। आज जो सबक हम पढ़ने जा रहे हैं उस सबक का नाम है न्यूटन का कारनामा। इस सबक में हम न्यूटन के कारनामों के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। न्यूटन का पूरा नाम इसाक न्यूटन था और वो 4 जनवरी 1643 को इंग्लैंड में पैदा हुआ। 31 मार्च 1727 जब उनकी एज 84 साल थी वो इस दुनिया से चल बसे। उसी के बारे में हम आज पढ़ने जा रहे हैं। चलो शुरू करते हैं। दरख्तों से फल गिरते किसने नहीं देखे, मगर जब सेब का एक टुकड़ा न्यूटन के सर पर पड़ा तो इंसानी इल्म और फिक्र की तारीख का एक नया बाब खुल गया। दपन कुलो पे कम वुचमित मेव वस पेवान वुचमित कुछ सात डून कुलिस तल डून पेवान वस, सूट कुलिस तल सूट पेवान वस, या मुख्तलिफ मेव कुलन तल पान सूट पान मेव वस पेवान कुल पे। मगर दपन अख सूट यम सात न्यूटनस कलस पे पो तो अम ससा कोर, चूंकि यह सठा जहीन बच्चे, अमिस लोग गौर फिक्र कर सूट अगर पे क्या पे बोन कुन क्या खोत न हेरुई, अथ मुतलक लोग गौर फिक्र कर, क्योंकि इस वाक़ा से साइंसदान ने कशिश शक्ल के वो असूल अखज किए जिन्होंने आजकल की साइंस के सारे खदखाल की तरबियत की। दपन अम क्या गो, अम दुत अम साइंसदान युस पत साइंसदान बनो इसाक न्यूटन वनान अमिस दुत लाभ ग्रेविटी यानी कशिश शक्ल यथ वनान यह कोर अम दोपन है जमीन हसा कशिश, तवे पे यह सूट यह पे अवे बोन कुन, यह खोत न हेर क्या, दरअसल जमीनस मज कशिश तवे वोथ यह बोन कुन। मॉडर्न साइंस जिसे गैलीलियो और इसके पेशरों ने अपने खून से सेंचा था, दपन जदीद साइंस मॉडर्न साइंस यन गैलीलियोन बे तंदो पेशरो वन तिमन यम तिमन ब्रोह आसन, तिमो कर सठा मेहनत अत साइंसस खतर कर तम मेहनत। गडनक वुचन यह गैलीलियो कुस गैलीलियो इटली हुंद साइंटिस्ट। फरवरी 1564 मज जोमुत तो पत यह फिलासफर यमिस फलसफी वनो, एस्ट्रोनोमर तो माहिर फलकियात यानी इल्म नजूम जानन, मैथमेटिशियन यानी रियाजी दां, हिसाबस मज माहिर गैलीलियो। दपन यह गैलीलियो तो अम सम पेशरव यमो सठा मॉडर्न साइंस जदीद साइंसस खतर मेहनत कर्म। न्यूटन तक पहुंचते हुए एक तनावर पौधा बन गया। दपन युत न्यूटनस तान यह वोत, न्यूटन सदिस दौरस तान हसा यह कुल जिस रूमत गैलीलियो तंदो पेशरवो सठा मजबूत गुमुत, तनावर मतलब गो मोटा यानी मजबूत, जिसकी मजीद नशोनुमा को नासाजगार हवा के झोंकों से कोई खतरा न रहा। तो यह यूत मजबूत गोमुत कि अत हेन हवा या तूफान सह खतर वात। न्यूटन के अहद में रियाजी, नजूम, सितारों का इल्म और फिजिक्स जैसे उलूम बलूगत को पहुंचे। दपन न्यूटन सदिस दौरस मज मैथमेटिक्स इल्म यानी रियाजी वन हिसाब, या इल्म नजूम यानी सितारों का इल्म, तारकन हुन इल्म, बे फिजिक्स, दपन अमिस तरक्की कर्म। 1642 में जब रोम की जेल में गैलीलियो दम तोड़ रहा था, इंग्लैंड के एक छोटे गांव में बाप की वफात के बाद एक बेवा माँ के बतन से जमाने हाजरा का बाबाई साइंस एक लागर और बीमार बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में वारिद हुआ। दपन चूंकि इन 1732 मज रूम किस जेलस मज गैलीलियो आखिरी वक्त आखिरी लम्हात
تو دوران ہسا زاو انگلینڈ کس أکس لۄکٹس مۄکٹس گامس مز اکھ بچہ ییٚمِس نہٕ مول امہِ وقتہٕ زندٕ اوس کینٛہہ. تٔمِس اوس سُہ اوس سٮ۪ٹھاہ لاگر یعنی کمزور اوس بیٚیہِ اوس بیمار. ماں کی دوبارہ شادی پر اس کی پرورش اس کی دادی نے کی. اور امہِ پتہٕ کوٚر أہنٛزِ ماجہِ دوٚیِم نیتھر تہٕ أمۍ سٕنٛز پرورش یُس یہِ نیوٹن اوس أمۍ سٕنٛز پرورش ہسا کٔر أہنٛزِ نانہِ. نئے خامد کی وفات کے بعد ماں نے اسے واپس بلا لیا. دپان ییٚمہِ ساتہٕ أمِس ماجہِ أہنٛزِ دوٚیِم خاندار گُزریو امہِ پتہٕ سا اوٚن أمۍ نیٚچوٗ یعنی نیوٹن أمِس متعلق یہِ سبق چھُ یہِ اوٚن أمۍ واپس پانس نِش. اس وقت نیوٹن 14 سال کا تھا. دپان امہِ ساتہٕ ٲس نیوٹن سٕنٛز وٲنٛس 14 ؤری. وہ کبھی مشینوں کے نمونے بنا کر کھیلتا, کبھی شاعری پر قلم آزمائی کرتا اور کبھی کمرے کی دیواروں پر کوئلے سے تصویریں بناتا. دپان سُہ ہسا اوس چونکہ سٹھاہ ذہین. دپان سُہ اوس مشیٖنن یِم زن مشیٖنن ہٕنٛدۍ نموٗنہٕ ٲسۍ تِمن سۭتۍ اوس گِنٛدان, منٛزٕ اوس قلم تُلان تہٕ شٲعری ہٕنٛز اوس کوٗشش کران. کُنہِ ساتہٕ اوس کمرس منٛز بِہِتھ ژِنٮ۪و سۭتۍ لبن پٮ۪ٹھ شکل بناوان. مگر اس کی ماں اسے فنکار بنانا چاہتی تھی نہ کہ سائنسداں. دپان أمۍ سُنٛد موج ٲس دپان یہِ گوٚژھ بنُن فنکار, ساینسدان نہٕ کینٛہہ. ییٚمِس فنکار چھِ ونان تٔمِس ییٚمِس منٛز کانٛہہ صلٲحیت آسہِ, کانٛہہ فن آسہِ, سۄ ٲس دپان یہِ ہسا گوٚژھ فنکارٕے بنُن, ساینسدان نہٕ کینٛہہ. اس سے پڑھائی چھڑا کر کھیت کے کام میں لگا دیا گیا. دپان نیوٹن ہسا آو پڑھٲے آو أمِس آو زبردستی کرنہٕ کہِ ژٕ تراو سا پرُن تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ پرُن تروو تہٕ یہِ ہسا آو زن زمیندٲری سۭتۍ لاگنہٕ. ایک بار اس کے چچا نے اس سے کام سے فرار ہو کر چوری چھپے کتابیں پڑھتے دیکھ کر کہا, تم آوارہ گرد بنو گے یا ذہین ترین انسان. دپان اکہِ دۄہ ہسا اوس أمۍ سُنٛد یُس زن پِتُر اوس أمۍ ہسا وُچھ ژلان کامہِ پٮ۪ٹھ اَمہِ کھہہ پٮ۪ٹھ زمیٖندٲری نِش. یہِ اوس ژلان تہٕ ژوٗرِ ژوٗرِ اوس یہِ کِتابہٕ پران. تہٕ أمۍ سٕنٛدۍ پِترن ہسا ووٚن أمِس کہِ ژٕ بنکھا آوارٕ گرد دربٕدٔرۍ کِنہٕ ژٕ بنکھ اکھ ذہین ترین انسان. چچا کے کہنے پر اس کی ماں اسے مزید تعلیم کے لیے کیمبرج بھیجنے کے لیے رضامند ہو گئی. دپان چونکہ پترس ٲس فکر أمۍ سٕنٛز أمِس لڑکہٕ سٕنٛز, ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ یہِ وُچھ یُس ژوٗرِ ژوٗرِ کِتاب پران أمِس باسیو أمِس پترس نہ أمِس منٛز چھِ صلٲحیت, یہِ ہیٚکہِ کینٛہہ کٔرِتھ, یہِ ہیٚکہِ پٔرِتھ. دپان أہنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ سا تُل یہِ ماجہِ تہٕ مزید تعلیٖمہِ خٲطرٕ مزید علم حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ آو یہِ کیمبرج سوزنہٕ, جہاں 4 سال بعد 23 سال کی عمر میں اس نے BA کی ڈگری حاصل کی. دپان امہِ پتہٕ سا کوٚر أمۍ 4 ؤرین منٛز ییٚمہِ ساتہٕ یہِ 23 وُہُر گوٚو أمۍ سٕنٛز عمر ٲس 23 ؤری تہٕ أمۍ کٔر گریجویشن یعنی BA کوٚر أمۍ بیچلر آف آرٹس. 1.5-2 برس بعد نیوٹن کو کیمبرج میں معلم کی ایک معمولی سی نوکری مل گئی. دپان 1.5 ؤری یا 2 ؤری گٔے تہٕ نیوٹن یُس زن اوس اسحاق نیوٹن أمِس ہسا پاتھے أتھۍ کیمبرجس منٛز کیمبرج یونیورسٹی منٛز پاتھیس اکھ معلم یعنی استاد معمولی نوکری بنیو یہِ ٹیچر. مگر اس نے تیزی سے ترقی کی, مگر یہ سٹھاہ ذہین قابل اوس, أمۍ کٔر ترقی, أمِس گٔے پرموشن اور 27 سال کی عمر میں ریاضی کا مکمل پروفیسر بن گیا. تہٕ 27 وُہُر ییٚمہِ ساتہٕ یہِ گوٚو یہِ ہسا بنیو میتھمیٹکسُک اکھ بہتریٖن پروفیسر. تہٕ یہِ اوس أزیُک سبق یتھ منٛز أسۍ وُنیُک تام 2 پیراگراف پٔرۍ تہٕ سبقس اوس ناو نیوٹن کا کارنامہ. پگہہ کرو أسۍ انشاءاللہ الرحمن 82 پیج پٮ۪ٹھ شروع 3یم پیرا اتے پٮ۪ٹھ کرو أسۍ شروع. باقٕے وسلام.